داتے بھی ذرائع کھولے، یہ قبلہ قاری غلام عباس سیدی صاحب ہیں، جس کے مدرس بہت پرانے مدرس نہیں ابھی پڑھا رہے ہیں، پڑھا رہے ہیں بہت سارا، اللہ تعالیٰ تاکہ ہم پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ جاری و ساری رکھیں۔ ان کے برابر ہیں ڈاکٹر قاری محمد اعجاز قاضی صاحب، قاری صاحب وہ بھی موجود ہیں، تھوڑا کلوز سے لے لیجیے، کلوز کر کے لے لیں، تھوڑا قریب آ ایک ایک کے لے لیں، قریب اور قریب آئے، چہرہ پورا رہے، یوٹیوب پہ ان شاء اللہ اپلوڈ ہو جائے گی، اگر پکچر صاف آنی چاہیے، اگر بغیر خالی کر دیا جائے